بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اینکر پرسن صابر شاکر نے دعویٰ کیا کہ مریم نواز نے سینئر لیگی رہنما خواجہ آصف کی کلاس لینے کے لیے مختلف اراکین اسمبلی سے رابطہ کیا اور ان ویڈیو کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں. شکریہ. نے ہدایت کی ہے کہ خواجہ آصف کی طبیعت صاف کرنی ہے. نجی نیوز چینل اے آر وائی کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف نون لیگ کا وفادار ہے, اگر اسے دوار سے لگانے کی کوشش کریں گے تو وہ بولیں گے. خواجہ آصف نے مریم نواز کے میڈیا سیل کو بے نقاب کیا. اینکر پرسن کا کہنا کہ جب تک نون لیگ کی حکومت تھی مریم نواز سوشل میڈیا کارکن کو یقین دلاتی رہی کہ آپ مستقل ملازم ہیں, آپ کو جہاں سے تنخواہیں آ رہی ہیں وہاں سے آتی رہیں گی, یہ سب کے سب گھوسٹ ملازمین سے بہت سے چھوڑ گئے ہیں, باقی جو بچے ہیں انہیں تنخواہیں یا تو کچھ بزنس مین دے رہے ہیں یا کچھ میڈیا ہاؤسز دے رہے ہیں. صابر شاکر نے کہا کہ اگر آپ کہیں گے کہ ووٹ کو عزت دو تو وہ ووٹ کو عزت دو کے حق میں کمپین چلائیں گے, اگر آپ کہو گے کہ بوٹ کو عزت دو تو وہ بوٹ کو عزت دو کے حق میں کمپین چلا دیں گے. دوستو یہ تھی اب تک کی صورتحال. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. شکریہ.